الیکشن کمیشنر ضلع میانوالی کی نااہلی 1 جنوری 2017 سے ڈسٹرکٹ آفیسر سوشل ویلفیئر کا عہدہ ڈیپٹی ڈائریکٹر میں تبدیل کیا گیا تھا۔ الیکشن کمیشن کی جانب سے جاری کردہ لسٹوں میں اسسٹنٹ ریٹرننگ آفیسر کا غلط عہدہ جاری کیا گیا ہے۔ اہم خبر سے آگاہ کریں، الیکشن کمیشنر ضلع میانوالی کی نااہلی 1 جنوری 2017 سے ڈسٹرکٹ آفیسر سوشل ویلفیئر کا عہدہ ڈیپٹی ڈائریکٹر میں تبدیل کیا گیا تھا۔ مزید جانتے ہیں بیورو چیف میانوالی ذیشان زفتر سے۔ ذیشان، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، 2017 یہ حکومتی جو نظام ہے اس میں ایسے جو ڈسٹرکٹ آفیسر کا نام تھا وہ چینج کیا گیا تھا۔ اس میں جو ڈپٹی ڈائریکٹر تھے ان کا جو ڈیزیگنیشن تھا ڈپٹی ڈائریکٹر ویلفیئر سوشل ویلفیئر کا، تو ان کا جو ڈیزیگنیشن تھا اس نے چینج بالکل نہیں کیا، اور ویسے کا ویسا انہوں نے بھیج دیا۔ طور پہ ان کو شور کیا گیا کہ ڈسٹرکٹ آفیسر سوشل ویلفیئر کا عہدہ اسی طرح وہاں پہ لسٹوں میں جاری کیا گیا، جس کی وجہ یہ ہے کہ یہاں سے جو ریٹرن یہاں پہ جو الیکشن کمیشن جو ڈسٹرکٹ کمیشن جو تھے انہوں نے یہاں پہ جو تبدیلیاں ہوئی تھی 2017 میں یکم جنوری کو، انہیں کو ان سے بالکل نہیں دیکھا، بلکہ پہلے کی جو لسٹ تھی انہیں کو دیکھ کے انہوں نے نام جو ہے نام جو ہوتے تھے ان کے ساتھ وہ جو ہے وہ تھے چینج ہوئے تھے، ان چینج کیے ہوئے لوگوں کو نظر انداز کرتے ہوئے پہلے والے جو ڈسٹرکٹ آفیسر جو بنائے گئے تھے انہیں کا عہدہ وہاں پہ جاری کر دیا، جس کی وجہ سے جو لسٹ جاری ہوئی ہے جو اسسٹنٹ ریٹرننگ آفیسر کی لسٹ جاری ہوئی ہیں ان میں عہدے جو ہے وہ اس کی جگہ عہدہ تبدیل نہیں کیا گیا۔ PP86 کا یہ جو عہدہ تھا جس میں ڈسٹرکٹ آفیسر کی جگہ ڈپٹی ڈائریکٹر سوشل ویلفیئر ہونا چاہیے تھا، لیکن نہیں کیا گیا کیونکہ یہاں سے انفارمیشن جو ہے وہ غلط بھیجی گئی تھی۔ جی جی، بہت شکریہ ذیشان دفتر تفصیلات کے لیے۔